अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर किताब से मुखातिब है। पाकिस्तान में हालात मजीद कशीदा और एक टकराव सी सूरत बन गई है। बड़ी खौफनाक सूरत बन गई है जिसके बारे में सोचकर भी यकीन माने डर लगता है, खौफ आता है। और एक फड्डा पड़ा है, बहुत तगड़ा फड्डा पड़ा है खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में, जहां पर नून लीग के एमपीए को बाकायदा जूते मारे गए हैं। जूते, उन्हें लिटरली जूते फेंक कर मारे गए हैं। वीडियो चल के आपको दिखाते हैं। लेकिन ये बड़ा खौफनाक अमल है। तहरीक इंसाफ के लोगों को देखना चाहिए कि जूते नहीं मारने चाहिए थे। इस तरह का अमल किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं होना चाहिए। यानी अपने जूते मार सकते, लेकिन उन्हें भी देखना चाहिए था कि किस तरह से वो आकर घड़ी लहराकर, यानी घड़ी सामने करके, जो इमरान खान के ऊपर झूठा मुकदमा बनाया गया है, वो तहरीक इंसाफ के लोगों को इश्तियाल दिला रही है। उन्हें जूते और लोटे असेंबली के अंदर मारे गए हैं। और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने एक बड़ा वाज़ेह तौर पर मैसेज और पैगाम भी दे दिया है। तो ये देखकर दीवार के ऊपर लिखा हुआ नजर आ रहा है कि हालात किस तरफ जाएंगे। ये किस कदर खौफनाक किस्म का असेंबलीज के अंदर टकराव होगा, चूंकि जिस तरीके से धांधला या डकैती मारी गई है मैंडेट के ऊपर, ये हालात इस तरह से चलेंगे नहीं। पहले ये खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली का आज का माहौल देख लें, आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि इमरान खान के नारे किस तरह से लगे हैं, किस तरह से लोग जज्बाती हैं और किस तरह से इमरान खान से वो इजहार हमदर्दी या खान से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। असेंबली के मनाजिर देख लें। अब ये बाकायदा इंतहाई जज्बाती नारे खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में लगे हैं कि कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान जिंदाबाद। और फिर बहुत ज्यादा लोग जज्बाती थे, गुस्से में थे और बहुत, यानी हल्फ तो सामने उठा लिया है, लेकिन बड़े जज्बाती नारे लगे हैं। लेकिन इसी दौरान नाखुशगवार वाकया ये नजर आया कि जहां पर नून लीग की एमपीए सोबिया शाहिद साहिबा घड़ी लेकर असेंबली के अंदर आती है और घड़ी इस तरह लहराकर, जब वो खान के नारे लगा रहे हैं और ये वहां पर घड़ी इस तरह से लहराती हैं, उन्हें जूते मारे गए हैं, ऊपर से जूते बाकायदा से फेंके गए हैं। ये वीडियो आप देख लें 26 सेकंड की। अब ये सारी सूरत असेंबलीज के अंदर बनती जा रही है, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि अवाम किस तरह से चलेंगे, किस तरह से अवाम के बाकायदा हुकूक के ऊपर डाका मारा गया है, उनका मैंडेट छीना गया है, सड़कों के ऊपर लोग मौजूद हैं, एहतजाज किए जा रहे हैं, बिजली के बिल्स में मजीद इजाफा कर दिया गया है। 55 अरब रुपए आपने मजीद पाकिस्तानी अवाम की जेबों से निकालने हैं। एक तो उनका वोट चोरी हुआ, वोट चोरी करके डाका मारा गया है, लोग गुस्से में, इश्तियाल में हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मुल्क भर में प्रोटेस्ट जारी है। और साथ साथ जनाब उनके ऊपर बिजली का जो इजाफी टैक्स है वो भी उनके ऊपर डाल दिया गया और 7 रुपए बिजली की यूनिट में इजाफा कर दिया गया है। अब आने वाले टाइम में ज़रा रमजान आने वाला है, उस दौरान पेट्रोल भी बढ़ेगा, उस दौरान खाने पीने की चीजें भी, उनमें भी इजाफा होगा। साथ साथ ये जो माहौल है ये बनता जा रहा है, तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि हालात किस तरफ जाएंगे। अब आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक तो कल कौमी असेंबली का सेशन होना है और प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब ने अभी तक कोई किसी भी तरह का सेशन नहीं बुलाया। अभी तक कोई टेलीविजन के ऊपर यह कैंपेन रिपोर्ट नहीं हुआ कि जो दरखास्त आरिफ अलवी साहब से की गई थी कि मिस्टर प्रेसिडेंट बराए मेहरबानी असेंबली का सेशन बुलाएं, अभी तक तो वो वजिद है कि जनाब मैं किसी भी तौर पर सेशन नहीं बुलाऊंगा जब तक रिजर्व सीट्स का मामला हल नहीं होता, जब तक तहरीक इंसाफ को या सुन्नी इत्तेहाद को उनके रिजर्व सीट्स नहीं मिलती। तो अगर इसके बावजूद भी अगर स्पीकर असेंबली यानी स्पीकर कौमी असेंबली अगर कल का सेशन बुलाते तो मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी होगा, उसकी हैसियत ही कोई नहीं होगी, मावरा आइन होगा, आइन के बरक्स होगा। लेकिन जाहिर आइन पाकिस्तान के अंदर रोन दिया गया है और पूरा जोर लगाकर, पूरा टिल लगाकर किसी तरह से इंस्टॉल करना है शरीफ खानदान को, और उसी की तैयारी जारी है। इसीलिए साफियों की जुबानें बंद की जा रही हैं, इसीलिए इमरान रियाज खान साहब बंद हैं, अभी तक उनके बारे में कोई इतलात नहीं आ रही। बहरहाल उनके हवाले से समाअत जारी है और असदुर साहब को बाकायदा से रोक लिया गया है। फिर और भी खबरें आ रही कि 160 साफियों की लिस्टें बना दी गई हैं जिन्हें गिरफ्तार करना है, जिनकी जुबान बंदी करनी है। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं, यूट्यूबर्स हैं, जर्नलिस्ट हैं सोशल मीडिया के, उनकी जुबानें बंद करनी है। तो आप खुद ही अंदाजा लगा लें खैबर पख्तूनख्वा के सारे मनाजिर देखकर कि कौमी असेंबली में कल जाहिर है तहरीक इंसाफ के लोगों ने जाना है और इनकी एक बड़ी तादाद है, ये एक बड़ा ग्रोह है जो कि कौमी असेंबली के अंदर जाएगा। उन सबका ये कहना है कि हम बाइकआउट नहीं करेंगे बल्कि असेंबली के अंदर खड़े होंगे। अब खुद ही अंदाजा लगा लें, जब शेर अफजल मरवत और उन जैसे जज्बाती मुख्तलिफ और भी नौजवान जो इस दफा वोट लेकर आए हैं, जिनके पीछे अवाम खड़ी है, अवाम की उम्मीदें हैं, जो बाकायदा फील्ड के अंदर मौजूद हैं, जब वो कौमी असेंबली के अंदर जाएंगे तो कितना तगड़ा और मैसिव वो प्रोटेस्ट करेंगे। पंजाब असेंबली के अंदर आपने देखा कि बाकायदा से लॉबी के अंदर लोगों को रोक कर मरियम साहिबा की ताजपोशी करवाई गई है,
تو یہ معاملات اس طرح سے چل نہیں سکتے، نہ ہی قومی اسمبلی کے اندر یہ چلیں گے. اور شیر افضل مروت نے کہا کہ قومی اسمبلی کے اندر ہم کھل کر ایک میسو پروٹیسٹ، ایک میسو ڈیمونسٹریشن پاکستان کی قومی اسمبلی کے اندر کریں گے اور ٹھیک ٹھاک تگڑی نعرے بازی ہوگی. اور جو مناظر خیبر پختونخوا کے دیکھیں وہ دیکھ کر خود ہی محسوس ہو رہا ہے کہ جناب یہ اس طرح سے اسموتھ سیلنگ پاکستان کے اندر ہوتے ہوئے نہیں نظر آئے گی. میں دیکھ رہا تھا صدیق جان صاحب کے ویلوگ، انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ بہرحال تحریک انصاف کے مختلف لوگ یہ بھی بات چیت کر رہے ہیں کہ شاید کوئی خدا نخواستہ سول نافرمانی کی بھی کال دے دی جائے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے، کسی بھی ملک میں نہیں ہو سکتا، اور خاص طور پر پاکستان کسی بھی ایسی نافرمانی کا متحمل نہیں ہو سکتا. آلریڈی کولیپس کیا ہوا ہے، آلریڈی ہمارا جو معیشت ہے، رول آف لا ہے، بہت ساری چیزیں پاکستان کے اندر اس وقت کمپرومائز ہیں، لہذا ایسی کوئی بھی حرکت نہیں ہونی چاہیے. لیکن ساتھ ساتھ ظاہر ایک اور معاملہ ہے جہاں پر عمران خان صاحب نے گزشتہ دن بھی اڈیالہ جیل میں گفتگو کی ہے. آج کے دن آئی ایم ایف کو خط چلا جائے گا اور یہ اگین ایک بہت بڑا سٹیپ ہوگا، اگین یہ ایک بہت بڑا بلاکیج ہوگا، اور اگین آئی ایم ایف کو کٹہرے میں کھڑا کرنے کے مترادف ہوگا کہ جہاں پر پاکستان کی ایک مقبول ترین پولیٹیکل پارٹی جن کے بارے میں لکھا جا رہا ہے کہ جناب مینڈیٹ تھیوز نے ڈاکہ مارا گیا ان کے مینڈیٹ کے اوپر، ان کا الیکشن چوری کیا گیا ہے، تو آئی ایم ایف کیسے نیگوشیٹ کرے گا، کیسے بات چیت کرے گا؟ تو اگین ایک بہت بڑا بلو آئی ایم ایف کے لیے بھی ہوگا اگر عمران خان صاحب اس طرح کا خط لکھ لیتے ہیں. بہرحال متضاد رائے موجود ہے تحریک انصاف کے اندر بھی، ان کے کچھ ماہر قانون یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب تحریک انصاف کو خط آئی ایم ایف کو نہیں لکھنا چاہیے، لیکن پاکستان کے مختلف اور بہت سارے تجزیہ کاری سے رپورٹ کر رہے ہیں کہ بالکل آئی ایم ایف کو لکھنا چاہیے اور اس بات کی پر زور دینا چاہیے کہ جناب آپ نے کہا تھا کہ مینڈیٹ لے کر آئیں، آپ کے پیچھے مینڈیٹ ہونا چاہیے، عوام ہونی چاہیے، لہذا آپ پہلے یہ آڈٹ کروائیں مینڈیٹ کا کہ پاکستان کے اندر کس طرح سے جرلو پھیرا گیا اور کس طرح سے دھاندلا کیا گیا. بلکہ ابھی تک انتخابات ختم نہیں ہوئے، ابھی تک رزلٹ آ رہے ہیں، ابھی تک رزلٹس کو مینج کیا جا رہا ہے، ابھی تک رزلٹس کو منور کیا جا رہا ہے، اور ابھی تک نون لیگ کو سیٹیں کسی نہ کسی طور پر دلوائی جا رہی ہیں. تو یہ ساری جو پکچر ہے پینٹ ہو رہی ہے اور وہ بڑی خوفناک قسم کی پکچر پینٹ ہو رہی ہے. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. ساتھ ساتھ جناب ایک اور بڑا انٹرسٹنگ آج معاملہ تھا، اور وہ معاملہ تھا کہ آج جو نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب کو طلب کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. یہ بلوچ طالبہ کی بازیابی کے حوالے سے انہیں بلایا گیا تھا، اس سے پہلے کئی دفعہ انہیں نوٹسز سرو ہوئے لیکن وہ نہیں گئے. اب سمیع ابراہیم صاحب نے اس کے اوپر بڑا دلچسپ انٹرسٹنگ ویلوگ کیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج کو، سینئر جج کو، جو نگران وزیر اعظم صاحب انوار اللہ کاکڑ صاحب، انہوں نے دھمکی دی ہے، انہوں نے دھمکی دی ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ بھی غائب ہو سکتے ہیں، آپ بھی اٹھائے جا سکتے ہیں. اور انہوں نے بڑا کھل کر اسے کنڈیم کیا، مختلف صحافی سے کنڈیم کر رہے ہیں کہ جناب یہ بڑا غلط طریقہ تھا جس طرح سے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج کو ایڈریس کیا ہے یا ان سے گفتگو کیا ہے، جس طریقے سے انہوں نے بات چیت کی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ محسن اختر کیانی صاحب، انہوں نے اس سے پہلے باقاعدہ سے یہ کہا تھا کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ وردی کا احترام ہو، اور جناب انہوں نے مذاق اور شغل میں وردی کو مذاق بنا دیا گیا. تو اس طرح کے بہت سخت ریمارکس ان کے اس سے پہلے رپورٹ ہوئے تھے. پھر سمیع ابراہیم صاحب نے یہ بھی رپورٹ کیا کہ رپورٹڈلی محسن اختر کیانی صاحب کے کسی قریبی کو بھی غائب کیا گیا تھا. تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے یا سینئر ترین پاکستان کے ججز ان کے یہ حالات ہیں. اب جب جو اسٹیٹمنٹ رپورٹ ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ جناب آج نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب جو ایک غیر قانونی طور پر انلیگل وزیر اعظم پاکستان کے رہے، جنہوں نے اپنی ٹائم لمٹ سے ایکسیڈ کیا، جنہوں نے ملک کو بالکل اندھیروں میں جھونکا، جن کے دور میں سب سے زیادہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوئی، تباہی اس ملک کے اندر نکلی، اور وہ بالکل یعنی انہیں ایسا محسوس ہو رہا تو انہیں پتہ ہی نہیں ہے، انہیں کسی چیز کی سمجھ ہی نہیں ہے، کبھی اس ملک، کبھی اس ملک، کبھی اس دورے پر، کبھی اس دورے پر، کبھی یہ والی ٹائی پہننی ہے، اس کے ساتھ میچنگ کوٹ کون سا پہننا ہے. پھر جو طالبہ نے ان کے ساتھ کیا، پاکستان بھر کے اسٹوڈنٹس نے ان سے سوالات کر کر کے ان کی تباہی نکالی ہے. لیکن اب جناب جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر گئے ہیں تو انہوں نے جا کر یہ کہا ہے کہ یو این کا بھی طریقہ کار ہوتا ہے، یونائٹڈ نیشن بھی پوچھتا ہے کہ کون لاپتہ ہوا ہے. جیسے اگر آپ لاپتہ ہو جائیں، یعنی جج صاحب کو یہ کہہ رہے محسن اختر کیانی صاحب کو کہ جیسے کہ اگر آپ لاپتہ ہو جائیں تو یو این یہ پوچھے گا کہ آپ جسٹس محسن اختر کیانی ہیں، کیا آپ لاپتہ ہوئے؟ تو جج صاحب کو مخاطب کر کے کہنے کہ جناب آپ بھی لاپتہ ہو سکتے ہیں، اور پھر آپ سے بھی یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ جناب آپ محسن اختر کیانی ہیں اور آپ غائب ہوئے، آپ لاپتہ ہوئے. تو اس کے اوپر بتایا جا رہا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے کہا کہ آپ مجھے اصل میں آپ مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ میں بھی جبری طور پر لاپتہ ہو سکتا ہوں. تو جج صاحب نے پوچھا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں بھی، یعنی جج یہ کہہ رہا ہے کہ میں بھی جبری طور پر لاپتہ ہو سکتا ہوں یا مجھے بھی غائب کیا جا سکتا ہے. تو اس پر نگران وزیر اعظم صاحب تھوڑے سے ہلے، انہوں نے کہا نہیں سر، میں تو مثال دے رہا تھا، آپ میری مثال لے لیں، اگر مجھے کو اٹھا لے یا مجھے کو غائب کر لے تو پھر یو این اسی طرح سے پوچھے گا کہ جناب آپ کاکڑ صاحب ہیں اور آپ لاپتہ ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ پوری ریاست کو ملزم بنانا درست نہیں ہے، اور یہ بالکل ٹھیک گفتگو انہوں نے بات چیت کی ہے کہ جناب ساری ریاست اس کی ذمہ دار نہیں ہے، یعنی ان کا مسئلہ حل ہونا چاہیے. لیکن آپ کو یاد ہے کہ حامد میر صاحب اس کے بارے میں بات چیت کر چکے ہیں، اور رانا ثناء اللہ صاحب کو خاصا غصہ بھی آیا تھا. حامد میر صاحب نے اس کے اوپر باقاعدہ سے ویلوگ کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ بلوچستان کے مختلف جو طلبہ تھے، مختلف شاعر، پوئٹ اور ادیب اور مختلف لوگوں کی ایک لسٹ 50 لوگوں کی بنا کر میں نے رانا صاحب کے حوالے کی، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب جب لسٹ حوالے کی کہ پہلے ان لوگوں کو تو بازیاب کریں، تو اس کے بعد انہی لوگوں میں سے کچھ شاعروں کو مار دیا گیا.
यानी जो लापता हुए थे, जो लिस्ट हमने प्रोवाइड की, उन्हीं में से कुछ बंदों को बाकायदा से मार दिया गया। तो बड़ी खौफनाक खतरनाक किस्म की सूरत हाल है और इस मसले का भी ज़ाहिर हल होना चाहिए। डॉक्टर महारंग बलोच आपने देखा पाकिस्तान के अंदर और इस्लामाबाद प्रेस क्लब में एक लंबे टाइम तक बड़े मुश्किल टाइम में बैठी रही हैं और अब वज़ीर आज़म साहब जाकर वहां पर धमकी भी लगा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के मनाजिर आपने देखे, बड़े खौफनाक मनाजिर हैं। स्मूथ सेल होना चाहिए, मेरे ख्याल में सबको इंगेज करना चाहिए, डायलॉग होना चाहिए, तभी ये मुल्क आगे बढ़ेगा। नहीं तो इस तरह के प्रोटेस्ट, इस तरह के रवैये के साथ असेंबलीज पाकिस्तान के अंदर चलना लगभग नामुमकिन है। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।